अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुश पंजवानी फ्रॉम कॉफी वगैरह। मंडे विद मुश पिछले 4 हफ्ते से नहीं हो सका, और उसकी वजह यह है कि पहले तो 2 हफ्ते मेरी फैमिली में 3 लोगों को कोविड-19 हो गया था। 3 लोगों को, तो मैं उनकी टेक केयर कर रहा था, उनको नर्स कर रहा था और उनके साथ खुद आइसोलेशन में लॉक हुआ था घर में। और जब वो 3 लोग रिकवर हो गए तो उसके एंड में मुझे कोविड-19 हो गया था। तो 2 हफ्ता मैं आइसोलेशन में रहा। वो कैसे हो गया और क्या सिम्टम्स थे और कैसे ट्रीट किया, वो एक बहुत लंबी अलग वीडियो हो जाएगी। कुछ लोगों ने रिक्वेस्ट किया है कि उसके बारे में मुझे कुछ शेयर करना चाहिए, लेकिन वो एक बिल्कुल अलग टॉपिक है। हो सकता है कि उसके लिए एक अलग वीडियो बनाई जाए, लेकिन मैं जो है वो कुछ दिनों पहले ही रिकवर हो चुका हूँ कंप्लीटली, आप लोगों की दुआओं से और गुड विशेस से, और बैक टू वर्क। तो आज के मंडे विद मुश में जो चीज़ मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ वो है कि जो बहुत ही एक्साइटिंग चीज़ आइसोलेशन के दौरान हमने लॉन्च, मेरे आइसोलेशन के दौरान हमने लॉन्च की थी 1 जुलाई को। 1 जुलाई को तो ऑनलाइन स्टोर लॉन्च हुआ था। ये हमने लॉन्च किया था तकरीबन 1 हफ्ता पहले, और वो था कॉफ़ी वगैरह का ट्रक की फ्रेंचाइजिंग और कॉफ़ी वगैरह कियोस्क की फ्रेंचाइजिंग। तो इसका बैकग्राउंड ये है कि हमारा ओरिजिनल प्लान ये था कि पहले हम अपने 20 आउटलेट्स कंप्लीट करेंगे, जो हमारा ओरिजिनल गोल था कि 2 साल में 5 आउटलेट्स कराची के अंदर, और 5 साल कंप्लीट होने से पहले पाकिस्तान भर में 20 आउटलेट्स। तो ये हमारा गोल था और अभी भी है, और हमने अपने 2 साल में 5 आउटलेट्स का गोल पूरा कर लिया था। और नेक्स्ट गोल हमारा था कि बाकी 15 आउटलेट्स खोलने हैं पूरे पाकिस्तान में, जिसके लिए हम हैदराबाद जाएंगे, लाहौर जाएंगे, इस्लामाबाद जाएंगे, मुल्तान सक्कर, जहां जहां पे अपॉर्चुनिटीज हैं। ऑफ कोर्स हर जगह अपॉर्चुनिटीज हैं, लेकिन इस कोविड की वजह से वो प्लान जो है वो बिल्कुल पॉज पे चला गया। और हमारा आइडिया ये था कि ये 20 आउटलेट्स कंप्लीट करने के बाद हम बाकी आइडियाज में काम करेंगे, जो कि थे कियोस्क वाले आइडियाज। यूनिवर्सिटीज, कॉलेज, स्कूल्स के अंदर कियोस्क, मॉल्स के अंदर कियोस्क, ऑफिस बिल्डिंग्स के नीचे छोटे छोटे कॉफी वगैरह के कियोस्क और कॉफी वगैरह के ट्रक्स जो डिफरेंट एरियाज में जाके खड़े हों। तो हमारा ख्याल ये था ओरिजिनली कि हम 20 आउटलेट, प्रॉपर डाइन इन आउटलेट कंप्लीट करने के बाद इन 2 आइडियाज पे काम करेंगे। लेकिन कोविड के दौरान वो वाली एक्सपेंशन का प्लान जो है वो थोड़ा सा पॉज हो गया, और हमने अपनी स्ट्रैटेजी को थोड़ा सा चेंज किया। और अब हमने डिसाइड किया कि हम इंतजार नहीं करेंगे 20 आउटलेट्स का, बल्कि हम ट्रक फ्रेंचाइज और कियोस्क फ्रेंचाइज के ऊपर फौरन से काम करना शुरू कर देंगे। और इसलिए हमने 1 हफ्ते पहले वो 2 अपॉर्चुनिटीज लॉन्च की, और उसका रिस्पॉन्स बहुत ही जबरदस्त। वैसे तो फेसबुक के जो ग्रुप्स के ऊपर पोस्ट थी तो उसके ऊपर तो पता नहीं कितने, ऑलमोस्ट 1000 रिएक्शंस और कमेंट्स और क्वेश्चंस आए, बट रियल प्रॉपर इंटरेस्टेड जो है वो 25-30 लोग हैं जिनसे डिस्कशन शुरू हो गई। और उस 25-30 में से कम 6-8 लोग हैं जो शॉर्टलिस्ट हो रहे हैं और जिनसे बड़ी सीरियस डिस्कशन आगे बढ़ रही है। अब देखते हैं कि उसमें से कौन कहां तक जाता है। तो उसमें थोड़ा सा एलॉबरेट करना है कि ये क्या चीज है, और क्योंकि और बहुत सारे लोग हैं कि जिन्होंने क्वेश्चंस पूछे थे जिनको शायद नहीं क्लियर हुआ होगा। तो कॉफी वगैरह का कियोस्क का आइडिया ये है कि डाइन इन नहीं है। कियोस्क वो है कि जो स्कूल्स के अंदर, कॉलेज के अंदर, यूनिवर्सिटीज के अंदर छोटा सा स्टॉल बनाया जाएगा, शॉप और मॉल्स के अंदर छोटा सा स्टॉल लगाया जाएगा, फूड कोर्ट में या ग्राउंड लेवल पे या किसी भी लेवल पे। ऑफिस बिल्डिंग्स के नीचे छोटा सा स्टॉल कियोस्क बना के लगाया जाएगा, उसको हम कहते हैं कियोस्क। तो उसमें ये होता है उस कियोस्क में कि डाइन इन नहीं होता है, तो इतनी बड़ी जगह नहीं चाहिए होती है, जगह कम चाहिए होती है, तो सेटअप कॉस्ट रिड्यूस हो जाती है। और हमने फ्रेंचाइजिंग फीस भी रिड्यूस कर दी है ताकि लोगों के लिए आसान हो जाए उस कियोस्क मॉडल पे काम करना, और फ्रेश यंग एंटरप्रेन्योर्स के लिए बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट की जरूरत नहीं हो, और वो जो फर्स्ट टाइम बिजनेस करने वाले हैं वो उसमें काम कर सकें। तो वो जो है उसके लिए अगेन मॉल्स, फूड कोर्ट्स, डिफरेंट लेवल्स ऑफ मॉल्स, ऑफिस बिल्डिंग्स के नीचे, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज के अंदर। तो वो है कियोस्क का आइडिया। वहां पे डाइन इन नहीं होगा, सिर्फ टेक अवे होगा। अच्छा, ट्रक, कॉफी वगैरह का ट्रक जो है
وہ ٹرک ہم نے اس کو نام دیا ہے لیکن وہ حقیقت میں ٹرک نہیں ہوگا بلکہ وہ سوزوکی راوی یا FW یا سوزوکی شیزور کے اوپر بنا ہوا ہوگا. وہ بھی ایک کیوسک ہوگا, ایک دکان بنی ہوگی. آپ نے دیکھا ہوگا جس طرح فوڈ وہیکلز ہوتے ہیں کراچی میں, تو کافی وغیرہ کے ٹرک کی اپرچونٹی یہ ہے کہ وہ ٹرک وہاں جا کے اس ٹرک کے اندر بھی آبویسلی ڈائننگ نہیں ہوگا, تو انویسٹمنٹ بہت کم ہے. وہ سوزوکی جو ہے وہ لیز کی جا سکتی ہے بینک سے, تو دکان کا کرایہ یا کیوسک کا کرایہ دینے کی بجائے آپ اس کرایہ کا آدھا انسٹالمنٹس پے کر رہے ہوں گے اس گاڑی کا, اور اس گاڑی کے اندر سے کافی اور سنیکس بیچ رہے ہوں گے. اور اس میں جو ہے وہ زبردست بات یہ ہے ٹرک والے آئیڈیا میں کہ وہ اتنے بڑا کراچی میں جہاں جہاں پر اپرچونٹیز ہیں, جہاں پہ کافی وغیرہ کے آؤٹ لیٹس نہیں ہیں, وہاں جا کے وہ ٹرک کھڑا کیا جا سکتا ہے مہینے, 2 مہینے, 3 مہینے کے لیے. تو آئیڈیا یہ نہیں ہے کہ وہ ٹرک جو ہے وہ گول گول گھوم رہا ہے پورے کراچی میں روزانہ. وہ آئیڈیا یہ ہے کہ فار ایگزامپل بحریہ ٹاؤن جا کے 2-3 مہینے کے لیے وہ ٹرک کھڑا ہو جائے. ملیر میں جہاں پہ ہمارا آؤٹ لیٹ نہیں ہے وہاں پہ جا کے وہ ٹرک کھڑا ہو سکتا ہے. آئی چدری کے روڈ میں جب تک کہ ہمارا آؤٹ لیٹ نہیں بنتا ہے وہاں جا کے وہ ٹرک کھڑا ہو سکتا ہے. اور ہم نے کافی کام کر لیا ہے اس ٹرک کی ڈیزائن پہ, ماڈلنگ پہ, کاسٹ پہ, اور ہم اس پہ بھی کام کر رہے ہیں کہ پرمیشنز اس کی کہاں سے ملتی ہیں اور کیسے ملتی ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہر چیز بالکل آفیشیل ہو, یہ نہ ہو کہ جہاں مرضی جا کے ٹرک کھڑا کر دیا اور پولیس والے سے سیٹنگ کری. ایسا کوئی پلان نہیں ہے ہمارا. ہم چاہتے ہیں کہ پراپر پرمیشن کے ساتھ وہ ہو, رائٹ. تو اس ٹرک والے ماڈل میں بھی انویسٹمنٹ ڈائن ماڈل سے تو بہت کم ہے اور کیوسک سے بھی تھوڑی کم ہے, اور اس کے اوپر ہم نے کافی کام کیا ہوا ہے. تو بہت ہی زبردست رسپانس ہے, ڈسکشن چل رہے ہیں. اور دوسری ایک چیز یہ ہوئی کہ کیوسک اور ٹرک فرینچائز کے ساتھ ساتھ جب ہم نے ایک اپڈیٹ دی کہ ہماری ڈائن آؤٹ لیٹ کی اپرچونیٹیز کہاں کہاں اویلیبل ہے, تو بہت سارا انٹرسٹ آ گیا بحریہ ٹاؤن سے, ملیر سے, جوہر سے, صدر سے, اور ڈیفنس میں کچھ ایسے کمرشل ایریاز ہیں جہاں پہ اپرچونیٹیز ہیں. تو وہ بھی ساتھ ساتھ ڈسکشن چل رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو آج کے منڈے وتھ مش میں بس یہی ایک بات ہائی لائٹ کرنی تھی کہ یہ کافی کا کیوسک اپرچونٹی, کافی وغیرہ کی کیوسک فرینچائز اور کافی وغیرہ کی ٹرک فرینچائز جو ہے وہ اویلیبل ہے. اور جس کو انٹرسٹ ہے اپنا بزنس کرنے میں 30 لاکھ تک کی انویسٹمنٹ میں, جو آؤٹ لیٹ ہوتا ہے اس میں تقریباً 50 لاکھ کی انویسٹمنٹ ہوتی ہے, اور یہ ٹرک اور کیوسک جو ہے وہ 25-30 لاکھ میں پاسبل ہے بنانا. تو جس کو انٹرسٹ ہے اس کام میں وہ ہمیں میسج کرے, ہم سے ڈسکشن کرے. ہمارا ایک پورا فرینچائز ماڈل بہت ہی اسٹیبلشڈ ہے ڈائن ان ماڈل والا, اور اب ہم ٹرک اور کیوسک ماڈل پہ کام کر رہے ہیں, اور وہ بھی بالکل اسٹیبلش ہو جائے گا. اور جو فرسٹ والا ہوگا اس کے ساتھ بہت ہی مل کے بہت ہی کلوزلی ہم کام کریں گے, اور بہت ہی اچھا سا ماڈل کیوسک اور ماڈل ٹرک کریٹ کریں گے. اور اس کے بعد اور بھی لوگوں کے لیے آسان ہو جائے گا اس کو دیکھ کر کہ کافی وغیرہ کا کیوسک کیسا ہوتا ہے اور کافی وغیرہ کا ٹرک کیسا ہوتا ہے. تو اگر آپ کو کوئی انٹرسٹ ہے اس میں تو آپ ہمیں میسج کیجیے, ہم سے ڈسکشنز کیجیے. وی وڈ بی ویری ہیپی ٹو ٹیل یو مور اینڈ ہیو اے ڈسکشن ود یو اینڈ ہیلپ یو بلڈ اے بزنس. جی بالکل, حالات بہت خراب ہیں اور لوگ کہیں گے کہ اکانومی ڈاؤن ہے, یہ بزنس کا ٹائم نہیں ہے, لیکن جو انٹرپرینورز ہیں ان کو پتہ ہے کہ اپرچونیٹیز ہمیشہ ہوتی ہیں, اور اس وقت بھی اپرچونیٹیز ہیں. اور یہ وہ اپرچونیٹیز ہیں جو ڈائن ان نہیں ہیں بلکہ ٹیک اوے والی اپرچونیٹیز, اور ڈائن ان بھی بہت جلد کھلنے والا ہے, اور انشاءاللہ ڈائن ان والے آؤٹ لیٹس کی اپرچونیٹیز کا بھی بالکل پرفیکٹ ٹائم ہے, ٹھیک ہے. تو آج کے منڈے وتھ مش میں یہ تھی سب سے امپورٹنٹ بات. کوئی بہت لمبا نہیں کرنے والا ہوں میں اس کو. اور ایک اور چیز صرف آپ کو مینشن کرنی ہے, اگر آپ کو نہیں پتا ہے تو, کہ ہم نے جو ہے, اور وہ جو ہے وہ بھی میرے آئسولیشن کے دوران ہی ہوا تھا, 1 جولائی کو coffeevagera.com/store کے نام سے ایک آن لائن اسٹور لانچ کیا ہے, جہاں سے آپ کافی بینز, چاکلیٹ مکس آرڈر کر سکتے ہیں, اور اس کے اندر ہم اور کافی پروڈکٹس ایڈ کرنے والے ہیں. اور وہیں سے آپ کافی وغیرہ کا گفٹ کارڈ آرڈر کر سکتے ہیں. اگر آپ کو کسی کو برتھ ڈے گفٹ دینا ہے اور کوئی کافی وغیرہ کا فین ہے تو اس کو آپ 500 کا, 1000 کا یا 2000 کا گفٹ کارڈ گفٹ کر سکتے ہیں, جو کہ وہ کسی بھی آؤٹ لیٹ سے جا کے ریڈیم کر سکتا ہے. اسی طرح ہمارے کافی وغیرہ کے اسٹور پر کچھ گفٹ آئٹمز ہیں, کافی وغیرہ کی کیپ ہے, کافی وغیرہ کا کوسٹر ہے, اور ابھی ہم کام کر رہے ہیں کافی وغیرہ کے ٹی شرٹ پہ اور کافی وغیرہ کے مگ پہ. تو اگر آپ نے ہمارا اسٹور چیک نہیں کیا ہے تو جا کے چیک کریں, coffeevagera.com/store, ٹھیک ہے. سو
let me end by saying thank you to all of our customers, all our supporters, all our franchisees, all our staff for the customers and supporters for their support, for our franchisees and our staff for being positive and happy and persistent. اور اس لمبی چوڑی جو اسٹرگل تھی کووڈ کی، اس میں اسٹرگل کی انہوں نے اور اس میں سروائیو کیا. اینڈ ان شاء اللہ وی آر لوکنگ فارورڈ ٹو بلڈنگ کافی وغیرہ انٹو اے بگر اینڈ بیٹر اینڈ across Pakistan big brand soon with your help. Thank you very much. That's all for today. Khuda Hafiz.